انڈین ریاست گجرات کے پانیلی موٹی گاؤں کا یہ گھر بانی پاکستان محمد علی جناح کے دادا پونجا بھائی ٹھکر کا تھا۔ جناح کے والد جینا بھائی پونجا کی پیدائش بھی اسی گھر میں ہوئی تھی۔ اس گاؤں کی آبادی تقریباً 13,000 ہے۔ یہاں کا بچہ بچہ محمد علی جناح سے جڑی اپنی پہچان کو بخوبی جانتا ہے۔ ان سے اگر پوچھیں کہ جناح کا گھر کہاں ہے تو وہ آپ کو ان کے گھر تک پہنچا دیں گے۔ اس گھر میں اب پروین بھائی، پوپٹ بھائی پوکیا رہتے ہیں۔ یہ گھر جناح کے دادا کا تھا اور اس پہچان کے ساتھ یہاں رہنا پروین بھائی کے لیے آسان نہیں ہے۔ گاؤں سے لے کر شہر تک ان کی پہچان یہی ہے کہ وہ جناح کے گھر میں رہتے ہیں۔ یہ گھر میرے دادا نے خریدا تھا کئی سالوں پہلے، اور یہ محمد علی جناح کا مکان ہے۔ اور یہ گاؤں کے جو بزرگ ہیں وہ سب بولتے تھے کہ محمد علی جناح کے پریوار کے لوگ یہاں رہتے تھے، بعد میں وہ دور چلا گیا اپنا ویوسائے کرنے کے لیے۔ اور ہم جب چھوٹے تھے تب ہم کو معلوم ہوا کہ یہ مکان پاکستان کے بڑا جو آدمی تھا وہ محمد علی جناح، اسی کا مکان ہے اور ہم اس میں رہ رہے ہیں۔ تو ہم کو لوگ پوچھتے تھے کہ وہ مکان کیا ہے، کیسا ہے، تو ہم کہتے تھے کہ جو ہم رہ رہے وہ مکان ہی محمد علی جناح کا ہے اور ہمارا پوروجوں نے یہ خریدا تھا۔ پہلے وہ ٹھکر ناتی کے تھے اور دھرم پریوتن کر کے وہ مسلمان بن گئے، جو کھوجا آتا ہے وہی، اور یہ محمد جناح سے جناح ہو گیا ایسا بولتے ہیں۔ پہلا جناح بھائی تھا، بعد میں اس نے محمد علی جناح کر دیا۔ گاؤں والے بھی جناح سے جڑی یادوں کو کھل کر بیان کرتے ہیں۔ محمد علی کا برتھ نہیں ہے، اس کا دادا پردادا کا گاؤں یہی ہے، اور وہ لوہانا کا تھا، ٹھاکر جی کے سیوا تھی اس کے گھر میں۔ پہلے ہندو تھے، لوہرانا رگھوونش ناتی کے تھے، پھر بعد میں اس نے وہ سکی مچھلی، کیا بولتے اس کو، جھینگا سونیا، اس کا بزنس شروع کیا ادھر۔ اور پھر ہمارے ناتی نے اس کو نات باہر نکالا، ناتی سے باہر نکالا۔ 2005 میں بی جے پی کے اس وقت کے صدر لال کرشن اڈوانی پاکستان آئے تھے۔ وہ کراچی میں جناح کے مزار پر بھی گئے اور خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے انہیں ہندو مسلم ہم آہنگی کا پیامبر بتایا تھا۔ انہوں نے جناح کی تعریف میں وہاں رجسٹر میں لکھا تھا کہ ایسے کئی لوگ ہیں جنہوں نے تاریخ میں بڑی چھاپ چھوڑی ہے، لیکن بہت کم لوگ ہیں جنہوں نے تاریخ بنائی ہے۔ قائد اعظم محمد علی جناح ان کچھ لوگوں میں سے ایک ہیں۔ اڈوانی کے اس بیان سے بی جے پی میں کافی بڑا تنازع پیدا ہو گیا اور پارٹی نے ان سے دوری اپنا لی تھی۔ یہ تنازع جناح کے گاؤں پانیلی موٹی تک پہنچ گیا اور ان کے آبائی گھر میں میڈیا کی موجودگی شروع ہو گئی۔ پروین بھائی پوکیا کا خاندان میڈیا سے پریشان ہو چکا ہے۔ اس گھر کو دیکھنے راجکوٹ ضلع کے سرکاری اہلکار بھی آتے رہتے ہیں۔ پروین بھائی پوکیا اب اس گھر کو فروخت کرنا چاہتے ہیں۔ سسرا یہ خرید کے کری لا سے ہوں آیا پہلا نا، اتارے ہمارے پیسہ نی ضرور ہوئے تو خریدی کرنا۔ وہ باہر سے کوئی اپنے موٹا موٹا صاحب ہوئے، بینک نا صاحب ہوئے، کوئی کلیکٹر ہوئے، معاملتدار ہوئے، یہاں سے کوئی دلی سے آیا ہے یہاں کوئی، تو سبھی پانیلی میں آتے ہیں، کوئی بھی تو وہ دیکھنے آتا ہے کہ وہ پانیلی آیا ہے تو مکان تو دیکھنا جاتا ہے نا۔ پریشان تو یہ ہوتا ہے کہ وہ ٹائم کو کوئی نہیں ہے، اب دوپہر کو سوتا ہے تو آتا ہے 2 بجے 3 بجے 4 بجے، اس کا کوئی ٹائم ٹیبل تو نہیں ہے، آ کے کھکھڑاتے ہیں کھولیے۔ جناح سمیت جنوبی ایشیا کے اہم رہنماؤں کی تاریخ لکھنے والے مشہور مورخ سٹینلی والپٹ نے اپنی کتاب جناح آف پاکستان میں لکھا ہے کہ جناح کی پیدائش شیعہ مسلم کھوجا خاندان میں ہوئی تھی۔ کھوجا کاروباری برادری سے ہوتے ہیں اور کاروبار کے سلسلے میں اکثر سفر کرتے ہیں۔ سٹینلی نے لکھا ہے کہ کھوجا دوسری ثقافت، زبان اور آب و ہوا کو بہت جلدی اپنا لیتے ہیں۔ پانیلی موٹی گاؤں میں اب بھی کھوجا برادری کے 7 گھر ہیں۔ جناح کے دادا ہندو تھے اور کاروباری برادری لوہانا ٹھکر ذات سے تھے، لیکن ان کے آباؤ اجداد ہندو سے مسلمان کیسے بنے اور یہ خاندان پانیلی موٹی گاؤں سے پاکستان کیسے پہنچا؟ پونجا بھائی مچھی ماری کا، مطلب مچھی کا وہ بزنس کر رہے تھے، مچھی بیچنے کا، اور لوہانا کمیونٹی میں، کیونکہ وہ ہندو کمیونٹی تھی، تھوڑی آرتھوڈاکس اس معنوں میں تھی
اس لیے وہ ایسے مچھی کا ویوسائے نہیں کرے, ایسا ایک ویرود ان کی کمیونٹی میں سے اٹھا. چونکہ وہ ڈسکارڈیڈ ہو گئے تھے اس لیے انہوں نے اسلام قبول کیا. انڈیا کے سابق وزیر خارجہ جسونت سنگھ نے اپنی کتاب جناح انڈیا پارٹیشن انڈیپینڈنس میں لکھا ہے کہ پونجا بھائی اپنے تینوں بیٹوں ولجی بھائی, نتھو بھائی, جینا بھائی اور ایک بیٹی مان بائی کے ساتھ ہمیشہ پانیلی گاؤں میں رہے. پونجا بھائی کے سب سے چھوٹے بیٹے جینا بھائی نے گاؤں چھوڑنے کا فیصلہ کیا اور پاس کے علاقے گوندال چلے گئے. آخر کار 1875 کے آس پاس جینا بھائی اپنی اہلیہ مٹھی بائی کے ساتھ کراچی چلے گئے. وہاں ان کا کاروبار خوب پھلا پھولا اور جناح کی پیدائش بھی یہیں ہوئی. جینا بھائی پانیلی موٹی گاؤں سے دور ہونا نہیں چاہتے تھے. سٹینلی والپرٹ نے لکھا ہے کہ 1893 میں جناح کے لندن جانے سے پہلے ان کی والدہ نے پانیلی موٹی کی ہی ایک لڑکی ایمی بائی سے ان کی شادی کروا دی. لیکن جناح جب لندن سے لوٹے تو نہ ان کی والدہ زندہ تھیں اور نہ ہی ان کی بیوی.